ہم اہل زاویہ کی طرف سے آپ کی خدمت میں سلام پہنچے. بیشتر اس کے کہ میں یہ پروگرام شروع کروں, مجھے ان ویورز کی خدمت میں یہ عرضداشت کرنی ضروری ہے کہ ان کے بہت سے خط ملتے ہیں مجھے. اب وہ اتنے سارے ہوتے ہیں کہ سب کا جواب دیا جانا بہت مشکل ہے. کچھ ایک چند ایک کے تو جواب میں بھجوا دیتا ہوں, لیکن سب کا احاطہ کرنا بہت بہت مشکل ہو جاتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ لکھیں, آپ کا حق ہے اور آپ کے مسائل ہیں, لیکن ان خطوں میں بیشتر مسائل نوکری کے یا رزق کے ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں رزق کا بندوبست اللہ کسی نہ کسی طور کرتا ہے, لیکن میرے پسند کے رزق کا نہیں کرتا. میں چاہتا ہوں کہ یہ میری پسند کا رزق ہونا چاہیے, میں جو کچھ خواہش کرتا ہوں وہ پوری ہو. تو ہم لاڈلے تو ہیں اللہ کے, لیکن اتنے نہیں جتنے ہم خود اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. ہمارے بابا جی کہا کرتے تھے کہ اگر کوئی آدمی آپ سے سردیوں میں رضائی مانگے تو اس کو ضرور بندوبست کریں, کیونکہ سردی کا موسم ہے اور اس کو ضرورت ہے رضائی کی. لیکن اگر وہ یہ شرط عائد کرے کہ مجھے پلش کی رضائی دو, تو پھر اس کو باہر نکال دو کہ نہیں, تیری ریکوائرمنٹ جو ہے یہ مختلف ہو گئی. تو میں یہ نہیں کہتا, آپ کے جائز ہیں, حالات ایسے ہیں, وقت کا دباؤ بڑا شدید ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی وجہ سے, آپ کی فوربیئرنس کے ساتھ, آپ کی برداشت کے ساتھ یہ حالات جو ہیں وہ بدل جائیں گے ضرور. ذرا سا اندر ہی اندر مسکرانے کی ضرورت ہے. یہ ایک راز ہے جو یونیورسٹیوں میں نہیں پڑھایا جاتا, سکولوں میں, انسٹیٹیوشنز میں یہ نہیں سکھایا جاتا. میں یہ بات جو ہے یہ بابوں کے ڈھیروں پر ملتی ہے, اور مجھ سے اکثر پوچھتے ہیں کہ جی اشفاق صاحب کوئی بابا بتائیں. میں نے کہا آپ کیا کریں گے بابا, کہیں گے جی اس سے کوئی کام لیں گے, نمبر پوچھیں گے اس کا جو ہوتا ہے انعامی بانڈ کا. تو میں نے کہا انعامی بانڈ کا نمبر میں تمہیں بتا دیتا ہوں کون سے کا. اس نے کہا 40,000. میں کہا 931,416, کیونکہ تم کبھی خرید نہیں سکو گے 931,416, کہاں سے تلاش کرو گے, یعنی تو آپ اپنی مرضی کا تو نہیں لے سکیں گے جا کے. تو یہ تو آپ بابوں کو یہ سمجھتے ہیں, جیسے میری بہو کو آج کل ضرورت ہے اس کی خنسامہ کی, تو وہ ہر ایک سے پوچھتی اپنی سہیلی سے کوئی اچھا سا خنسامہ جو تمہیں پتا ہو تو مجھے بتاؤ. اسی طرح سے میرے سارے چاہنے والے وہ پوچھتے ہیں کہ اچھا سا بابا بتاؤ, جیسے خنسامہ ہوتا ہے, کہ اس سے کچھ کام لیں. تو یہ کام لینے کے لیے اس طرح کا کام لینے کے لیے ہی ہوتے. ان کے پاس کچھ اور طرح کی دولت اور کچھ اور طرح کا سامان ہوتا ہے جو میں نے متجسس ہو کر, حالانکہ میں تو ولایت میں تھا, پروفیسر ہی کرتا تھا, آ کے یہاں میں نے دیکھا کہ یا اللہ یہ بھی ایک علم ہے, اور یہ کیسا علم اور اس کو کس طرح سے آگے چلائے جاتے. مشکل بہت ہوئی. مثال کے طور پر میں آج یہی موضوع عرض کروں گا آپ کو کہ ان کا حکم ہوتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے کام کریں, بڑے کام نہ کریں. چھوٹے کاموں کو مت بھولیں, چھوٹے کاموں کو ساتھ لے کر چلیں. چھوٹے کاموں کی بڑی اہمیت, ہم اس بات کو مانتے نہیں تھے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ چھوٹا کام جو ہے اہمیت کا حامل ہو. چنانچہ جب ہم گئے وہاں ڈیرے پر تو ہمیں مٹر چھیلنے پہ لگا دیا. میں بڑا 3-piece suit ٹائی لگی ہوئی, اور مٹر میں نے ساری زندگی کبھی نہیں چھیلے تھے. یہ پھر انہوں نے لہسن کی پوتھیاں دے دی, ترئی نہیں ہوتی کہ اس کو چھیلو, سارے ہاتھ میں بدبو آنی شروع ہوگی. میتھی کے پتے الگ کرو, ڈنٹھل اس کے باریک باریک الگ کاٹو. یہ جو مشقت ہوتی ہے, جس سے اب تو خواتین بھی نکل گئی ہماری بچیاں, میری بیٹی ہے ایک ہماری زنیرا, اس کو کوئی کام دے دیں چھوٹا, کبھی یہ خط پہنچا دینا, وہ کہتی بابا یہ تو معمولی سا کام ہے, مجھے کوئی بڑا سا کام دو, اتنا بڑا کہ میں کر کے دکھاؤں آپ کو یہاں سے اوپر شٹل میں جانے کا کام. تو میں کہتا ہوں یہ خط تو پہنچانے کی, کیونکہ نہیں یہ پڑا ہی رہ گیا میرے پاس. تو اس طرح کا بھی زندگی میں کام جو ہے چلتا ہے ہماری, اور ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ڈسپلن کس طرح سے کیا جائے. ہمارے دین میں سب سے اہم چیز ڈسپلن ہے, سب سے. میں کینیڈا گیا 3-4 برس پہلے, وہاں ایک یوری اینڈریو, وہ مسلمان ہو گیا, ریڈیو کا اناؤنسر ہے, بڑی خوبصورت آواز ہے. تو میں دو وجہ سے کہ وہ اناؤنسر اتنا اچھا ہے, تو مسلمان ہو گیا تو مجھ سے ملنے گیا, تو وہ بتاتا رہا کہ کیوں مسلمان ہوا, اس کی وجہ تسمیہ کیا تھی, کہ میں سورہ روم پڑھ کر ہوا. یہ میں پھر کبھی آپ کو بتاؤں گا کہ سورہ روم میں اس کو کیا نظر آیا. تو میں نے کہا
اب ہمارے حالات تو بڑے کمزور ہیں یوں ہی. اس نے کہا نہیں, اسلام کا تو سامنے لکھا ہوا دیوار پر بڑا بڑا. میں نے کہا نہیں, ہم تو ذلیل و خوار ہو رہے ہیں اور جس طرح سے ہم کو گھیرا جا رہا ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے گھیرا جا رہا ہے, لیکن اس میں سے نکلنے کا بھی ایک انداز ہے, تو ہم نکلیں گے. تو میں نے کہا آپ کیسے نکلیں گے؟ اس نے کہا جب کوئی 500-600-700 امریکی مسلمان ہو جائیں گے نا, گورے, بلانڈ, بلو آئیڈ, یہ دوسرے جو ہوتے ہیں ان کا نہیں کہتا, اور اسی طرح سے 600-700 کینیڈین ہو جائیں گے, اور 900-850 اسکینڈینیوین ہو جائیں گے, تو پھر ہمارا قافلہ چل پڑے گا. کیونکہ وی آر ڈسپلنڈ پیپل, ہم ڈسپلنڈ لوگ ہیں, اور اسلام ڈسپلن کو مانگتا ہے, نعرہ بازی کو نہیں مانگتا, تو ہم آگے چلیں گے. تو میں بڑا مایوس, شرمندہ اور تھک سا گیا اس کی آواز سن کے. میں نے کہا دیکھو ہر حال میں ان کی چڑھ مچ جاتی ہے, یہ گورے یہاں بھی کامیاب ہو جائیں گے. یعنی اسلام تو ہمارا بہت پیارا ہے, ہم تو نعرے مار مار کے گانے گا گا کے یہاں تک پہنچے اور ہمیں مل نہیں رہا. تو میں نے کہا اس میں ہمارا کوئی حصہ نہیں ہوگا. اس نے کہا نہیں, آپ تو معافی چاہتا ہوں, آپ کا حصہ نہیں ہوگا. میں نے کہا یار ہمارا بھی جی چاہے گا کہ ہم بھی. کہنے کا ایسے کریں گے کہ جب ہمارا قافلہ چلے گا ایک مضبوط سا لوگوں کو بتانے کے لیے کہ کیسے, تو تم بھی بسترے اٹھا کے پیچھے چلتے آنا اور کہنا کہ سر وی آر آلسو مسلمان, تو چلو تمہارا بھی ایسا خوشی کا سامان بہم کر دیں گے. لیکن آپ میں وہ ڈسپلن والی بات ہے نہیں. اور دنیا جب بھی آگے بڑھی ہے, پرانے زمانے میں یاب تو ڈسپلن کے سہارے آگے بڑھی ہے, اس کی سخت ضرورت ہے. تو پھر جب اس نے یہ بات کہی تو یوری کہنے لگا دیکھیے ہمارے دین میں اوقات مقرر ہیں, وقت سے پہلے نماز نہیں ہو سکتی, وقت کے بعد نہیں ہو سکتی, اس کی رکعت مقرر ہے. آپ مغرب کی 3 ہی پڑھیں گے. اگر آپ یہ چاہیں کہ میں 4 پڑھ دیتا ہوں اللہ کا بھی فائدہ میرا بھی فائدہ, تو یہ غلط بات ہو جائے گی. تو آپ کو اس کے اندر فریم ورک کے رہنا پڑے گا. پھر آپ حج کرتے ہیں, اس میں کچھ ہی بات نہیں کرنی. طے شدہ بات ہے کہ آج آپ عرفات میں, کل مزدلفہ میں, پرسوں منا میں, اور بس ختم حج. کچھ نہیں وہاں کرنا, جگہ بدلنی ہے کہ فلاں وقت سے وہاں پہلے پہنچ جاؤ, اور جو یہ کر گیا اس کا حج ہو گیا, اور کچھ لمبا چوڑا کام نہیں ہے. تو یہ ڈسپلن سکھایا گیا ہر معاملے میں, اور یہ ڈسپلن ہمارے بابے کہتے ہیں کہ یہ چھوٹے کاموں سے شروع ہوتا ہے, معمولی کاموں سے شروع ہوتا ہے. جب آپ معمولی کام کو ہم اتنی دیتے اور ایک لمبا سا 5-year پلان بنا کے بیٹھ جاتے ہیں اپنا ذاتی اور اپنا انڈیویجول, تو پھر اگلا کام چلتا نہیں ہے آپ سے. میں چائنا گیا, بڑی دیر کی بات ہے, جب چائنا نیا نیا آزاد ہوا تھا, ہم سے تو 1 سال بعد آزاد ہوا, تو ہم ان سے ملنے گئے. تھوڑی محبتیں بڑھ رہی تھیں, ماؤ چاہتا تھا کہ ہم پاکستان کے لوگ, تو ہم کچھ رائٹر تھے افریقہ کے اور پاکستان کے, ہم سے ملے ایک گاؤں میں بہت دور پہاڑوں کی اوٹ میں, کچھ عورتیں بیٹھی دانے بھون رہی, بھٹی نہیں ہوتی لگی ہوئی, دھواں نکل رہا تھا اس کا. تو میرے ساتھ شوق صدیقی تھے, جمیل الدین, کہیں گے یہ کیا, یہ تو بھٹی بھون رہی ہیں عورتیں ہماری طرح کے دانے ہوں گے شاید. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے دیکھنا چاہیے, اپنے انٹرپریٹر کو ساتھ لے کے. جب ہم ان کے پاس پہنچے تو دو عورتیں دھڑا دھڑ پھوس لکڑی جو بھی کچھ ملتا تھا بھٹی کے نیچے لگا رہی تھی, اور دو اپنے رومال باندھے کڑاہی میں ڈال کر کوئی لیکوڈ سا تیار کر رہی. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ یہ کیا کر رہی ہیں؟ انہوں نے کہا یہ سٹیل بنا رہی, سٹیل. میں نے کہا سٹیل کی تو بہت بڑی فیکٹری ہوتی. اس نے کہا ہم غریب لوگ ہیں اور چائنا بھی آزاد ہوا ہے, ہمارے پاس کوئی سٹیل مل نہیں ہے, ایک امپرووائزڈ میتھڈ ہم نے اختیار کیا ہے, ایک اپنے طریقے کا, ہمارے کے مردہ سنگ سندور ڈال کے کس طرح سے گرم کرنا ہے لوہے کو. تو یہ عورتیں صبح لگ جاتی اور محنت اور جان ماری کے ساتھ شام تک یہ سٹیل کا ایک ڈلا 5-7-8 کا کلو کا تیار کر لیتی. وہ آتا ہے ٹرک والا, ان سے لے جاتا ہے, جمع کرتا ہے, تو ہم کو جس جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اس سٹیل کے سہارے ہم اپنی اس کمی کو پورا کرتے ہیں جو سٹیل تقاضا کرتا ہے. تو میں تو اب بھی جب کبھی بات یہ سوچتا ہوں کہ سبحان اللہ ان کی کیا ہمت تھی, ان کو کس نے ایسے بتا دیا کہ یہ کام ہم کریں گی تو ملک کی کمی جو ہے وہ پوری ہوتی رہی. چھوٹا کام خواتین حضرات بہت بڑا کام ہوتا ہے, اس کو چھوڑا نہیں جا سکتا.
جو چھوڑ دیتا ہے انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر مشکل میں پڑ جاتا ہے. اٹلی میں کلاؤ ہوتا تھا, ایک ہمارا بابا یہودی تھا, بڑا سخت یہودی, اس کی کوئی 13-14 منزلہ بلڈنگ تھی. صبح میں یونیورسٹی جاتا تو وہ لے کے وائپر پانی رات کی بارش نکال رہا ہوتا تھا, اور ٹاکی فرش پر جو سڑک ہے نا, سڑک کے اوپر جو پیومنٹ ہوتی تھی پتری, اس کو صاف کر رہا ہوتا تھا. تو میں نے کلاؤ سے کہنا, میں کہا بلکہ جی وے فارے کچھ تصویر, آپ یہ کیوں کرتے ہیں اتنے بڑے آدمی ہو گئے کروڑوں کے مالک. اس نے کہا یہ میرا کام ہے, بڑا یا چھوٹا نہیں ہوتا اس میں. جب میں نے یہ ڈیوٹی لے لی ہے اور میں اس ڈسپلن میں داخل ہو گیا ہوں تو میں اس میں چلوں گا. اور میں نے کہا آپ اس میں کیوں چلتے ہیں؟ اس نے کہا کہ یہ انبیاء کی صفت ہے, جو انبیاء کے دائرے میں داخل ہونا چاہتا ہے, ایک یہودی کہہ رہا ہے, وہ چھوٹے کام ضرور شروع کرے گا.